أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بارك وسلم محترم حضرات میں خواجہ راشد فریدی سجادہ نشین درگاہ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ رجب پور ضلع امروہہ آپ سے مخاطب ہوں اور کچھ گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، ان پر غور فرمائیں اور ان پر عمل بھی فرمانے کی کوشش فرمائیں۔ اس وقت ہمارا ملک اور پوری دنیا کورونا وائرس کی مہلک مرض میں مبتلا ہے اور اس کے دفعے کے لیے مختلف تدابیر کی جا رہی ہیں۔ ہزارہا جانیں اس میں جا چکی ہیں، ہزاروں لوگ اس کے مریض اس وقت موجود ہیں اور ان کے علاج معالجے کے سلسلے میں بہت سی کاوشیں ہو رہی ہیں، اور اس کے لیے یہ بھی بابا گورنمنٹ کی طرف سے بھی، ایڈمنسٹریشن کی طرف سے بھی، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بھی مختلف قسم کے سجھاؤ دیے جا رہے ہیں، ہدایات جاری کی جا رہی ہیں تاکہ عوام اس مرض سے محفوظ رہیں اور اس کے جو برے اثرات ہیں وہ ہمارے گھروں تک، ہمارے جسموں تک، ہمارے شہروں تک نہ آ پائیں۔ اس لیے ان احکامات کی اور ہدایات کی پوری پابندی کرنا لازمی ہے اور اس پر پوری طرح عمل کیجیے۔ کچھ سماج میں ایسے شرارت پسند عناصر ہوتے ہیں کہ جو چند جن کی وجہ سے پورا سماج بدنام ہوتا ہے، ایسی حرکتیں نہیں کرنی چاہیے کہ جس سے اس کام میں کوئی رکاوٹ آئے۔ دیکھیے، یہ ہمارے سب کے مفاد کے لیے ہے، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کر رہا ہے، ایڈمنسٹریشن کر رہا ہے، گورنمنٹ کر رہی ہے، جو بھی ان کے وس کا ہے، جس حد تک بھی ہے۔ کچھ اس میں کمیاں خامیاں نظر آئیں تو ایڈمنسٹریشن کو بتائیے، حکومت کو اس کی طرف متوجہ کرتے رہیے، لیکن کسی قسم کی چھیڑ چھاڑ اس میں نہیں کرنی چاہیے کسی سے، اور ان کا بھرپور تعاون کرنا چاہیے۔ جو ڈاکٹرز ہیں اور میڈیکل اسٹاف ہے، ہیلتھ کا اسٹاف ہے، صفائی کا اسٹاف ہے، اس کی اور ایڈمنسٹریشن کی، پولیس کی پوری مدد کرنا چاہیے، کیونکہ یہ لوگ اپنی جانوں پر کھیل کر آپ کے گھروں تک پہنچ رہے ہیں، آپ کی گلیوں تک جا رہے ہیں، آپ کے محلوں تک، آپ کے شہروں تک جا رہے ہیں، اس لیے ان کا تو بھرپور تعاون کرنا چاہیے اور ان سے کسی قسم کی بھی کوئی بد اخلاقی یا چھیڑ چھاڑ کرنا یہ بالکل گوارا نہیں ہے، قابل مذمت ہے۔ جہاں کہیں بھی ایسا ہوا ہے، چاہے وہ میرٹھ میں ہو یا مراد آباد میں ہو یا غازی آباد اور دلی میں ہو، کہیں بھی ایسا کوئی واقعہ نہیں ہونا چاہیے جس سے لوگوں کو کوئی تکلیف پہنچے، اور ان کی ہمت افزائی، حوصلہ افزائی کرنا چاہیے، اور ہمیں اپنی اور اپنے خانوادے کے لوگوں کی پوری ہدایات کرنی چاہیے کہ وہ پابندی کریں اس کی، گھروں میں رہیں، بے ضرورت نہ نکلیں، اور گھروں میں رہ کر اپنے بچوں کے ساتھ دل بہلائیں، اپنے خاندان کے ساتھ دل بہلائیں، اللہ کو یاد کریں، اللہ سے مدد چاہیں، گناہوں سے توبہ کریں، اور اسی میں فلاح ہے۔ اللہ بڑا رحیم و کریم ہے، آپ لوگ اگر سنبھلیں گے اور ہم سنبھلیں گے تو اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوگا، اور ہماری بد اخلاقیاں اور بد کرداری اگر سامنے آئے گی تو اس میں زحمتیں ہی زحمتیں ہمیں گوارا کریں۔